अस्सलाम वालेकुम। ईद उल फितर के स्पेशल शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान लुकमान अली और आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। आज ईद उल फितर का पहला दिन है और शाम का वक्त यूं कि यानी कि शाम अब हो रही है, तो आप सब लोगों की ईद भी उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छी गुजरी होगी और गुजर रही होगी। और बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने एक दूसरे के साथ मिल रहे होंगे, मुलाकातें कर रहे होंगे। और हमने भी सोचा कि क्यों ना जैसे हर फील्ड से ताल्लुक़ रखने वाले लोग अपनी ईद को सेलिब्रेट करते हैं, कुछ लोग ईद वाले दिन भी अपनी ड्यूटी पर होते हैं और कुछ लोग जो हैं वो ईद वाले दिन ड्यूटी पर नहीं होते बल्कि वो काम कर रहे होते हैं, बल्कि मुख्तलिफ मसरूफियत होती है सबकी। तो इनमें से जब आप करते हैं, कुछ लोग मीडिया में हैं, कुछ और काम कर रहे होते हैं, लेकिन जब हम मीडिया की बात करते हैं तो इसमें मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ काम कर रहे होते हैं। तो हमारे दोस्त, चूँकि हम स्पोर्ट्स शो करते हैं, तो हमारे वो दोस्त जो मीडिया में काम करते हैं लेकिन मीडिया में रहते हुए वो काम करते हैं स्पोर्ट्स, यानी कि स्पोर्ट्स बीट करते हैं, स्पोर्ट्स शोज होस्ट करते हैं मुख्तलिफ टीवी चैनल्स में। तो हमने सोचा कि हम उनके साथ आज बातचीत करेंगे और आज का ईद का दिन उनके साथ मनाएंगे कि उनकी ईद कैसी गुजर रही। और हमारे साथ हमारे बड़े ज़बरदस्त मेहमान मौजूद हैं आज के स्पेशल प्रोग्राम में। इनका तारुफ करवाऊंगा। हमारे साथ मौजूद हैं नवीद खोखर साहब। अस्सलाम वालेकुम नवीद, कैसे हैं? कैसे हैं? और साथ तशरीफ रखते हैं तबस्सुम रियाज रांझा साहब। रांझा साहब से हमने बहुत सारी बातें करनी है। ये आम रांझा साहब नहीं है, ये बहुत बड़े रांझा साहब हैं। और साथ में हमारे साथ मौजूद हैं हमारे बहुत ही प्यारे गेस्ट, बहुत प्यारे लग रहे हैं, अरसलान खोखर साहब। हमेशा ही प्यारे लगते हैं वैसे। हमेशा, अबू बकर ने कह दिया हमेशा ही प्यारे लगते हैं, लेकिन आज ईद है, ईद वाले दिन तो और प्यारे लग रहे हैं ना। आपको ईद मुबारक। आपके देखने वालों को बिल्कुल। अबू बकर आपको भी बहुत बहुत ईद बहुत शुक्रिया लुकमान, देखने वालों को, आपको भी और तमाम दोस्तों को भी ईद मुबारक। बिल्कुल जी, सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। और आज की गुफ्तगू का आगाज, चूंकि ईद का आगाज तो होता है खाने पीने से, सुबह वो आप सब ने खा लिया होगा, लेकिन हम कुछ आगाज यहाँ से करेंगे अपने इन मेहमानों से। बल्कि नवीद से ये बात करते हैं कि नवीद, सबसे पहले तो ये बताएं कि सुबह जब आप उठे हैं, नमाज पढ़ी, नमाज के बाद आजकल क्या करते हैं? ईद देते हैं या आज भी ईद लेते हैं? लुकमान, थैंक यू सो मच। और सबसे पहले ईद मुबारक आपको और आपके व्यूअर्स को भी और तमाम देखने वालों को। बिल्कुल ईद है और ईद का ज़बरदस्त किस्म का मौका, बट हम जो एंकर्स हैं या जो जर्नलिस्ट हैं, हमारी थोड़ी सी डिफरेंट ज़रूर होती है। ईद भी होती है, बट आजकल पाकिस्तान न्यूजीलैंड की सीरीज़ चल रही है और T20 सीरीज़ के बाद ODI सीरीज़, तो फिर साथ साथ में वो भी, उसके ऊपर भी एनालिसिस चल रहे होते हैं हमारे लोगों के साथ। ईद सुबह उठना, उठ के ईद पढ़ना, दिन आके सारा नाश्ता करना और सवैयाँ खाना। अब ईद देते भी हैं और लेते भी हैं। कुछ जैसे मेरे पेरेंट्स हैं, अल्लाह ने ज़िंदगी दे, उनसे मैं ईद लेता हूँ। और मेरे बच्चे हैं, मेरी मिसीज़ हैं और मेरे और जो अड़ोस पड़ोस में बच्चे हैं, मैं निकलता हूँ और फिर उनको ईदी वगैरह देता हूँ। लेकिन ये है कि ईद जो अम्मी अब्बू से लेते वही आगे दे देते हैं। वही तकसीम होती है, सारा दिन ज़रब तकसीम, उधर से लिए इधर निकाल लिए, फिर बंदा बैठता है, सलाद साहब हिसाब कर रहे होंगे, यार ओहो ये माइनस में जा रहे हैं, माइनस में जा रहे हैं और पूरे कर लिए। ये चलता रहता है ना। सही बात। अच्छा, वैसे वो दिन होते थे ईद ना, जब हमें सिर्फ मिला करती थी, तो आज हम उन दिनों को मिस करते हैं। हम कहते हैं यार वो बहुत कमाल के दिन थे, बहुत अच्छे दिन थे। अरसलान भाई को तो ज़्यादा पता होगा। अरसलान भाई जिस तरह ना वो ये तो अपने ना, मुझे लगता है वो जो गले नहीं होते जिस तरह बचपन में वो भरा करते थे, ऐसे ही हमारे साथ भी। अब किस वजह से क्या कि अरसलान भाई को ज्यादा पता होगा? पता नहीं, एक दो ईदें ज्यादा देख ली होंगी। कैसी गुजरी अरसलान आपकी ईद? अच्छी गुजर रही है सर। वही नमाज पढ़ेंगे, शीर खुरमा खाते हैं, उसके बाद वही नहीं, नमाज तो पढ़ ली ना, मतलब उसके बाद शीर खुरमा सर सबसे इम्पोर्टेंट चीज है सर। उसके बगैर तो मजा ही नहीं है ना, अम्मी का बनाया हुआ। और ऐसी क्या चीज होती है यार जो आपका दिल करता है ईद वाले दिन ये चीज बननी चाहिए? होता है ना कि हर किसी का होता है यार मुझे हमारे एक घर चीज में पसंद ये है, चीज लाजमी होनी चाहिए। लुकमान, मुझे तो शुरू से मैं घर वालों को कहता हूँ यार मुझे यार जो बाहर से आएगा वो अच्छा है। नहीं, बिरयानी बहुत शौक है मुझे। अच्छा, मेरे घर में मेरी ये भी होता है ना, दूसरे घरों से भी कुछ चीजें आ रही होती है, बंदे का होता है यार फलां घर में हमारे मोहल्ले में ना वो जो आंटी है ना वो बड़ी अच्छी फलां शीर खुरमा बड़ा अच्छा बनाती है, फलां वहां से कुछ चीज आ जाए ना, अपने घर की भी अच्छी होती है। ऐसा तो नहीं है? अब ये रिवायत दम तोड़ती जा रही है। अब दूसरों के घरों से अव्वल तो अब इलाके के लोग एक दूसरे को जानते भी नहीं है। ये पहले हुआ करता था, ईद कार्ड का ज़माना था, लोग एक दूसरे से मिलते थे। और कोई बहुत पुरानी बात नहीं है यार, 2007-8 तक ये सब होता रहा है। ये 2009-10 में जब जनरेशन एक्स और जी आना शुरू हो गई ना, इन्होंने सारा कुछ चेंज करके आराम से एक मैसेज करते हैं, हेलो अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक, और फिर दोबारा सो गए। हाँ, अब तो देखिए ईद वाले दिन तो सोना नहीं चाहिए, बल्कि ईद जाकर गुजारनी चाहिए, एक दूसरे से मिलना चाहिए, खुशियां बांटनी चाहिए। अबू बकर साहब,
آپ کی کیسی گزری ہے عید؟ دیکھیں لقمان، میرے لیے جو سب سے مشکل آج کا دن ہوتا ہے نا، ایک تو وہ جو 29-30 دن جو ہماری ایک روٹین سیٹ ہوتی ہے، صبح ارلی اٹھنا، ساری رات نیند نہیں آتی، اور وہی ایک روٹین ہوتی ہے سحری کے ٹائم اٹھ جانا اور ویٹ کرنا جی نماز عید کا، تو وہ پڑھنے کے بعد اچانک نیند آ جاتی ہے جب لوگوں کے گھر جانے کا یا کچھ کھانے کا ٹائم ہوتا ہے۔ تو آج بھی میں جو ابھی آپ کے پاس بیٹھا ہوں نا، یہ بڑا جسے کہتے ہیں نا بڑے زور لگا کے میں بیٹھا ہوا ہوں۔ تو عید کیا بات ہے، اگر آپ نے رمضان کے روزے رکھے، اور یہ بڑی ایک نعمت ہے ہمارے لیے، میں سمجھتا ہوں اللہ پاک ہم سب کو، ہمارے والدین کو بھی سلامت رکھے، عید کی خوشیاں دیکھنا ہم سب کو نصیب کرے۔ تو مسلمانوں کے لیے تو ایک یہ سب سے امپورٹنٹ ایونٹ ہوتا ہے، سب سے اہم ہوتا ہے۔ رانجھا صاحب آپ بڑے خاموش ہیں، کیا عیدی نہیں ملی آپ؟ عیدی ملی ہے بالکل، اور میں سمجھتا ہوں مجھے تو ایسے لگ رہا ہے جیسے کسی نے آپ سے عیدی چھین لی اور اس کے بعد رانجھا صاحب پورا جو ہے نا وہ میں آپ کو ابھی اپنی سٹوری بتاتا ہوں لقمان بتائیں صاحب۔ لقمان صاحب آپ کو پتا ہے کہ میری تو 4 عدد بیگمیں ہیں، ٹھیک ہے بالکل، اور 4 عدد بیگمیں میں کیا کرتا ہوں، ہر عید پہ ان چاروں کو اکٹھا کرتا ہوں اور شام تک انشاءاللہ وہ لڑ جاتی ہیں، اور وہ ابھی لڑیں اور میں آپ کے پاس اب جب میری حالت چاروں کو اکٹھا کر کے ان کا شیر خورما بنا دیں، شیر خورما تو وہ میرا بنا دیتی ہیں، ٹھیک ہے، سوئیاں بھی وہ میری ہی بنا دیتی ہیں، پورا رمضان انہیں میں الگ الگ رکھتا ہوں، مگر عید والے دن میں ساروں کے ساتھ عید بناتا ہوں اور شام تک میری اپنی عید ہو جاتی ہے۔ تو رانجھا صاحب بنا گئے یار۔ اس میں منطق سمجھ نہیں آ رہی کہ پورا رمضان آپ ان کو الگ الگ رکھتے ہیں، کیا مطلب رمضان میں سحری افطاری کا مسئلہ ہوتا ہے؟ آپ کو تو چاہیے یار چاروں ساتھ رکھیں، کوئی افطاری کرواتی، کوئی سحری کرواتی، کوئی پکوڑا بنا رہا ہے، کوئی عید کے دن کیوں لڑواتے ہیں؟ عید تو بڑا اچھا تہوار ہے یار۔ ایک دن جب اکٹھی ہوتی ہیں تو وہ ایک دن نہیں میرے سے جھیلی جاتی، تو آپ کہتے ہیں رمضان کے 30 دن ہی وہ تو اکٹھی سر ہو ضرورت جاتی۔ کیا تھی، آپ نے 4 کر لی؟ بس ایک کی تو سوچا دوسری کروں، دوسری کے بعد پھر سوچا تیسری کروں، اور چوتھی کا مجھے پتہ ہی نہیں لگا، اور وہی اب ہو گئی۔ سوچا آگے تباہی تباہی۔ اب تو تباہی تباہی ہے۔ چلیں نوید کھوکھر صاحب، جب ہم بات کرتے ہیں یار عید والے دن کے عیدی دینے لینے کا، بچپن سے سارا کچھ چلتا آ رہا ہے کہ عید دیتے ہیں لیتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں ایک اور چیز بھی ہوتی ہے کہ جو گھر میں بڑے ہوتے ہیں وہ عید دیتے ہیں، تقسیم کرتے ہیں، اور جو چھوٹے ہوتے ہیں ان کو عید مل رہی ہوتی ہے۔ تو آپ کی جو فیملی ہے، جہاں آپ اسلام آباد سے ہی شروع سے؟ میں بالکل اسلام آباد سے ہی ہوں، اور اسلام آباد جب یہ شہر نہیں تھا تب ہمارے آبا و اجداد بھی اسلام آباد سے ہی تھے۔ اچھا، تو جب یہاں پر عید کا کیسا کلچر پایا آپ نے؟ بالکل یہاں پہ تو ایک ٹپیکل ایک ماحول جو عید کا ہوتا ہے وہ یہی ہے نارملی، جیسا پنڈی اور اسلام آباد ایک ہی ہے، پنڈی شہر اور اسلام آباد کے جو دیہات تھے وہ ایک ہی کلچر ہے ہم لوگوں کا، اور جیسے پنجاب ہے اوور آل، ہم صبح عید کی نماز پڑھنا، عید کی نماز پڑھنے، ویسے تو سب سے پہلے صبح اٹھ کے امی ابو کے پاس جانا، جا کے ان سے ملنا عید کی نماز پڑھنے سے پہلے۔ دن آپ نے عید کی نماز زیادہ بڑے ایریاز کے اندر، جیسے کھلے علاقے ہیں، عیدگاہیں بنی ہوئی ہیں، وہاں پہ جا کے عید کی نماز پڑھنا، لوگوں سے جا کے ملنا، واپس آ کے گھر میں وہی پہ آپ نے ناشتہ وغیرہ کرنا، کوئی میٹھی چیز کھانا، اور پھر جو عیدی کا کانسیپٹ عیدی لینے اور دینے والا وہ شروع ہو جاتا ہے۔ ہمارے ٹائم میں تو جیسے ہم عیدی لیتے تھے تو ہماری ہمت نہیں ہوتی تھی، ابو بکر مسکرا رہے ہیں، مجھے لگتا ہے یہ سیم سٹوری ان کی بھی ہوگی، ہم عیدی لیتے تھے، ہم بولتے نہیں تھے کسی کے آگے کہ ہمیں اتنی عیدی چاہیے، جو مل گئی سو مل گئی۔ اب تو بچوں کی ڈیمانڈ ہے کہ ہمیں 1000 روپے چاہیے تو 1000 دینا ہے، 5000 چاہیے تو دینا ہے، اور پہلے تو ہم کیونکہ عیدی لینے والوں میں سے تھے، آپ تو مسز بھی ہیں تو ہمیں عیدی دینی پڑ جاتی ہے، تو بچے ہیں جو زیادہ عیدی کے معاملات پر نظر رکھنی پڑتی ہے۔ عیدی کے معاملات یہ جو کپڑے سٹچ کروانے کا مسئلہ ہوتا ہے نا، درزیوں کے پاس، یہ وہ، آپ لوگوں کے کسی کے ساتھ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوا اس عید پہ یا اس سے پہلے کہ آپ درزی کے پاس گئے ہو، اس نے کہا بس بھائی ارسلان صاحب بڑا تعلق ہے آپ کے پاس، اب نہ آئے میرے پاس، اب ختم ہو گیا؟ میں یہ کام کرتا ہی نہیں، شلوار قمیض ویسے ہی کم پہنتا ہوں، تو میں تو بھائی بنے بنائی چیز لے لیتا ہوں۔ اچھا، جو میرے ڈریس ہے شروع سے ہے، وہ شلوار قمیض پہلے امی کروا لیتی تھی خود ہی، ہمیں پتہ نہیں تھا، ابو امی کروا لیتے تھے، میں بالکل کبھی اپنے کپڑوں کے علاوہ شلوار قمیض میں خود نہیں کرتا ہوں، اپنے تو جو بھی سوٹ یا پینٹ شرٹ ہے۔ اب بیگم ہے تو بیگم اللہ کا شکر ہے پہلے سے تیاری کر لیتی ہیں ساری، اب مجھے نہیں پتا وہ بیچاری کیسے کرتی ہے، کیا کرتی ہے، وہ ہماری تیاری خود ہی میری کر لیتی ہے، میرے 2 چھوٹے ہیں، ایک 4 سال کا بیٹا اور ایک 2 سال کی بیٹی ہے، ان کی بھی کر لیتی، تو یہ سارا سر درد بیگم کے حوالے ہے۔ صحیح ہو گیا۔ رانجھا صاحب آپ کبھی درزی کے پاس گئے ہوں، درزی نے کہا کہ رانجھا صاحب آپ کی 4 بیویاں ہیں تو آپ میرے پاس کیا لینے آئے، جائیں ایک کو سلائی کڑھائی کی مشین لے کر دیں، ایک کو ذرا دیں کوئی اور چیز، اور وہ کپڑے سٹچ کے، آپ میرے پاس کیا کبھی ایسا ہوا ہے؟ نہیں، بلکہ یہ تو صحیح ہے نا یار، وہ کپڑے تو پھاڑ دیتی ہوں گی، تو کپڑے پھاڑ دیتی ہیں، بالکل آپ نے ٹھیک کہا، وہ جب کپڑے پھاڑ دیتی ہیں تو وہ جو ہے درزی جب مجھے دیکھتا ہے تو وہ بڑی حقارت کی نظر سے دیکھتا ہے، وہ کہتا ہے دیکھتے شٹر ڈاؤن کر دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی رانجھا صاحب مجھے ایک بریک لینی ہے، عید کا دن ہے اور ہمارے یہ اسپیشل شو جاری ہے، کیونکہ رانجھا صاحب نے ایسی بات کر دیا، اس کے بعد ایک بریک لینا بنتا ہے۔ خواتین حضرات ہمارے ساتھ رہیے گا، اس بریک کے بعد مزید بات کریں۔